तमाम दोस्तों को आज यूसुफ गोड फार्म के यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट नाम गिराल हसन और आज की वीडियो का टॉपिक जो कि आपने पढ़ लिया है कि बकरी फार्मिंग में बच्चों की शरह अमवात को कैसे कम करें। अगर आप बकरी फार्मिंग में ब्रीडिंग के ऊपर काम कर रहे हैं और आपका पर्पस बकरियों से बच्चे लेना और उसको सेल करना है और आप बकरियों की शरह अमवात के ऊपर काबू नहीं पा रहे और आपके फार्म में आने वाले बच्चे पल बढ़ के बड़े नहीं हो रहे, तो आप इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने कितनी महंगी बकरियां रखी हैं, कितना महंगा आपका ब्रीडर है, कितना बड़ा आपका फार्म है, आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी अच्छी है, आप कितनी ही अच्छी खुराक दे रहे हैं। अगर आप बच्चों की मवाद पर काबू नहीं पा रहे या उनकी मवाद को कम से कम नहीं कर रहे, तो आप बकरी फार्मिंग में बिल्कुल कामयाब नहीं होंगे और आप नाकाम हो जाएंगे, क्योंकि जो बकरी के बच्चे हैं वही प्रोडक्ट्स हैं, उसी से ही हमने मुनाफा कमाना है और उसी से ही हमारी बकरी फार्मिंग का जो सा खर्चा है और हमारा खर्चा है और हमारी आमदन मुमकिन होनी है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं ऐसे 8 पॉइंट्स बताऊंगा जिसके ऊपर मैं समझता हूँ कोई भी बंदा काम कर ले तो वो बकरी फार्मिंग में बच्चों की अमवात को कम से कम कर सकता है। देखें, बकरी फार्मिंग में जो से बच्चे हैं वो जानदार चीज़ें हैं। किसी भी सूरत में 100% हम शरह मवाद को कम नहीं कर सकते। 2-4%, 5%, 10% गुंजाइश हमेशा मौजूद रहती है, चूँकि जानदार चीज़ें हैं। कुछ ना कुछ बच्चे जो से वो मरते हैं, लेकिन हमारी शरह मवाद कम से कम 20% से कम होनी चाहिए। 20% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर 100 बच्चे पैदा हो रहे हैं उसमें 20 बच्चे मरने चाहिए। 10 मर जाएं, 5 मर जाएं, वो सब ठीक है। 20 से ज़्यादा नहीं मरने चाहिए क्योंकि 20 से अगर ज़्यादा मरेंगे तो आप मुनाफा नहीं कमाएंगे, आपको लॉस होना शुरू हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 8 ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं जो आप जिसके ऊपर कोई भी बंदा अमल कर लेगा तो वो बकरी फार्मिंग है बच्चों की मवाद की तादाद को कम से कम कर सकता है। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं तमाम दोस्तों को कहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको मैं सिर्फ गोट फार्मिंग सिखाऊंगा और हकीकी मानों में सिखाऊंगा और वो चीज़ें सिखाऊंगा जो मैंने खुद तजर्बे में सीखी और जो बंदा मैं समझता हूँ कि बकरी पालक बंदे हैं या जो आम तजर्बाकार बंदे हैं वो जल्दी किसी बंदे को बताते नहीं हैं। पहले नंबर पे, अगर आप बकरी को, पहली आपकी बकरी है, पठ बकरी है, उसको अगर आप पहली दफ़ा क्रॉस करा रहे हैं तो उसकी उम्र जौन सी है वो बहुत मायने रखती है, बल्कि उम्र से भी ज़्यादा उसका वज़न मायने रखता है। जब आपकी बकरी, अगर आप बीतल नस्ल की कोई भी बकरी है, मक्खी चीनी है, राजनपुरी है, कमोरी है, सॉरी कमोरी तो दूसरी नस्ल है, तो बीतल नस्ल की कोई भी बकरी है उसका आप जब वज़न 35 से 40 किलो हो जाए, या 30 किलो भी कर सकते हैं, लेकिन 35 से 40 किलो जब उसका वजन हो जाए तब आपने पहली दफ़ा बकरी को क्रॉस करवाना है। वो 2 दांत पे हो जाए, वो खीरी में हो जाए, वो 4 दांत पे हो जाए, जब बकरी का वजन, जिंदा वजन 35 किलो हो जाए तब उसको आपने क्रॉस करवाना है। क्योंकि अगर आप उससे पहले क्रॉस करा देंगे तो बच्चों की तादाद कम होगी और बच्चों की सेहत कम होगी और बकरी की भी सेहत मुतासर होगी, जिसके नतीजे में आपकी बकरी मर सकती है या उसको खुदा न खास्ता कोई और मसला हो सकता है और बच्चे भी कमज़ोर पैदा होंगे। दूसरी बात ये कि क्रॉसिंग करवाने से पहले ये बहुत अहम चीज़ है, फ्लशिंग आपने बकरी की ज़रूर करनी है। फ्लशिंग ऐसे मरहले को कहते हैं कि जब आप बकरी को क्रॉसिंग सीज़न आ गया हो और उससे 1 माह पहले आपने बकरी का दाना और ख़ुराक बेहतर कर देनी होती है। ऐसी ख़ुराक देनी होती है जिससे बकरी के अंदर अंडों की तादाद ज़्यादा बने और बकरी हीट पर भी जल्दी आए और बकरी कंसीव भी जल्दी करे और बच्चों की तादाद भी बढ़े। तो इसमें आपने ये करना है कि जो खुराक आप दे रहे हैं उसके साथ जो सा दाना वंडा है उसकी मकदार थोड़ी सी ज़्यादा कर देनी है। मिनरल मिक्सचर भी आपने इस्तेमाल करने लग जाना है बकरी को क्रॉस करवाने से 1 माह पहले। इससे ये होगा कि एक तो बच्चे ज़्यादा पैदा होने के चांसेस होंगे और जो बच्चे पैदा होंगे वो सेहतमंद होंगे और बकरी की सेहत भी मुतासर नहीं होगी। तीसरे नंबर पे, तीसरा पॉइंट जो कि सबसे ज़्यादा अहम है अगर आप बच्चों की शरह को मवाद को कम करना चाहते हैं, वो है कंट्रोल ब्रीडिंग। कंट्रोल ब्रीडिंग से मुराद ऐसी ब्रीडिंग या बच्चों को क्या बकरियों का क्रॉस करने का ऐसा प्रोसेस कहते हैं या ऐसा तरीका कहते हैं कि जब आप बकरी को उस मौसम में क्रॉस करवाएं कि जब बच्चे उसके ठंडे मीठे मौसम में पैदा हों। बकरी ने 5 माह बाद बच्चे देने होते हैं,
تو آپ اس حساب سے بکری کے پاس بکرا چھوڑیں کہ اس سے 5 ماہ بعد نہ موسم گرم ہو نہ سرد ہو. جیسے کہ بالفرض اگر آپ مارچ میں بکری کو کراس کراتے ہیں تو اپریل مئی جون جولائی اگست میں بکری بچے دے گی. تو اگست میں عموماً طور پہ تھوڑی سی گرمی زیادہ ہوتی ہے, تو آپ اس کی بجائے فروری میں کراس کروا لیں یا مارچ کے اینڈ میں کراس کروا لیں تو بکری کے بچے صحیح موسم میں آتے ہیں. اسی طرح اب جب دوسری بار کراسنگ کروانی ہے تو آپ اکتوبر نومبر میں کراس کروائیں گے تو بکری کے بچے فل سردی میں نہیں آئیں گے, وہ فروری مارچ میں بچے آئیں گے, جس سے بچوں کی ہینڈلنگ کرنا آدھے سے زیادہ آسان ہو جاتی ہے. بکری کے بچے شدید موسم سے, شدید سردی سے, شدید گرمی سے بچ جاتے ہیں اور اس سے شرح اموات خود بخود ہی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے. پانچواں پوائنٹ یہ کہ چوتھا پوائنٹ ڈلیوری سے 1 ماہ قبل, جب بکری کا ڈلیوری کا ٹائم آ جائے تو اس سے 1 ماہ قبل آپ نے بکری کو پھر سے اچھا دانے کی تعداد جو سے آپ نے زیادہ کر دینی ہے, اور جو آپ انڈا دے رہے ہیں اس کی تعداد بڑھا دینی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ بچے صحت مند پیدا ہوں گے, بکری کمزور نہیں ہوگی, بکری کو زچگی کے دوران بچہ دینے کے دوران کوئی کمپلیکیشن نہیں آئیں گے, مسائل کم آئیں گے, اور بکری جیر بھی جلدی دے دے گی, دودھ بھی جلدی تار لے گی اور بچے بھی صحت مند پیدا ہوں گے. اس کے بعد 5ویں نمبر پہ یہ بھی ایک بہت اہم پوائنٹ ہے کہ جب بچہ بکری دے ڈلیوری ہو جائے تو اس کے 2 گھنٹے کے اندر بچے کو آپ نے کولوسٹرم جو بکری کا پہلا دودھ ہوتا ہے جسے ہم بولی کہتے ہیں, وہ 2 گھنٹے اندر بچے کو پلا دینی ہوتی ہے. اس سے بچے کی امیونٹی ڈیولپ ہوگی, بچے کی قوت مدافعت بڑھے گی اور بچہ خود بخود ہی صحت مند ہو جائے گا. اس کے اندر جو بھی مسائل ہوں گے وہ پیدا ہی نہیں ہوں گے, کیونکہ یہ خود ایک اینٹی بائیوٹک ہے. اللہ پاک نے اس کے اندر بہت ساری چیزیں رکھی ہیں, تو آپ نے اس کو لیٹ نہیں کرنا, 2 گھنٹے کے اندر اس کو پلا دینی ہے. اور اس کے بعد بچے کو آپ نے جو چھٹا پوائنٹ ہے, ہر 3 سے 4 گھنٹے بعد آپ نے بچے کو تھوڑی مقدار میں دودھ پلوانا ہے. پہلے آپ 5 سے 7 دن آپ نے بچے کو کھلا دودھ نہیں پلانا. آپ چاہے بکری کے نیچے دودھ پلا لیں یا بوتل میں نکال کے پلا لیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جب بچے, یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بچے 24 گھنٹے ساتھ پھرتے رہتے ہیں دودھ زیادہ پی لیتا ہے. جب بچہ کوئی دودھ زیادہ پی لیتا ہے تو اس سے اس کو بد ہضمی ہو جاتی ہے, اس کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے بچہ بیمار ہو جاتا ہے اور خدا نہ خواستہ وہ مر بھی جاتا ہے. اس لیے آپ نے بکری کے بچے کو ہر 2 گھنٹے بعد, 2 سے 3 گھنٹے بعد دودھ پلانا ہے, تھوڑا دودھ پلاتے رہنا ہے, اور اس سے بچے کی صحت اچھی رہے گی, وہ بیمار نہیں ہوگا اور نہ ہی کمزور ہوگا. اور اسی طرح اس کو خشک جگہ پہ, اچھی جگہ پہ, نرم اور خشک جگہ پہ آپ نے رکھنا ہے, جس سے بچے کو انفیکشن نہیں ہوگی اور بچہ آپ کا صحت مند رہے گا. اب 7واں پوائنٹ یہ ہے کہ جب بکری کا بچہ 15 دن کا ہو جائے تو آپ نے اس کو یا تو کف سٹارٹر اس کے آگے رکھنا شروع کر دینا ہے. کف سٹارٹر ونڈا مل جاتا ہے, اگر وہ نہیں ہے تو کسی بھی مکئی کا, گندم کا دلیا کروا کے وہ آپ اس کے آگے رکھنا شروع کر دیں, وہ تھوڑا منہ مارنا شروع کر دے گا. اس سے ایک تو دودھ بھی بچے جلدی چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی غذائیت بھی پوری ہوتی رہتی ہے اور بچہ آپ کا صحت مند تندرست رہتا ہے. اس کے بعد 8ویں نمبر پہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ان سب سے زیادہ اہم پوائنٹ ہے جو بچوں کی گروتھ کے لیے اور بچوں کی صحت کے لیے اور شرح مواد کے اندر اہم کردار ادا کرتا ہے, وہ ہوتی ہے ویکسینیشن. دوستو, بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ بالکل بکری کا صحت مند تھا, رات کو بند کیا, صبح آ کے دیکھا بچہ مرا پڑا تھا, صبح دودھ پلایا, شام کو آ کے دیکھا بچہ مرا پڑا تھا, اور یہ کیا وجہ ہے, کیسے ہوا ہے؟ تو یہ اس کا جواب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سب کچھ جو سا ہوتا ہے, یہ ETV نیوروٹاکسیمیا جس کو بولتے ہیں یا انتریوں کا زہر بار بولتے ہیں, یہ اس بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ بیماری بچوں کے اندر بہت زیادہ کامن ہوتی ہے اور ایک خاص قسم کا کیمیکل ہے جو بکری کے اندر موجود ہوتا ہے, لیکن جب اس کی خوراک سڈن چینج ہوتی ہے تو یہ حرکت میں آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے بچے سڈن ڈیتھ ہو جاتی ہے. شام کو بچے ٹھیک ہوتے ہیں, صبح مرے پڑے ہوتے ہیں, صبح دودھ پیتے ہیں, شام کو مرے پڑے ہوتے ہیں. اس سے ETV سب سے زیادہ کامن اور سب سے زیادہ ڈیڈلی ڈیزیز ہے بکریوں کے بچے کے اندر. تو اس سے بچنے کے لیے جب بکری کا بچہ 1 ماہ کا ہو جائے تو سرکاری ہسپتال سے ETV کی ویکسین ملتی ہے, آپ وہ لے کے آئیں. اس کی کولڈ چین آپ نے بریک نہیں کرنی, اس کو برف لے کے جائیں, برف میں رکھ کے لائیں اور اس کی 1 ماہ کے بچے کو اس کی ڈوز لگا دیں. پھر بوسٹر ڈوز آپ نے اس کو 2 ماہ بعد لگانی ہے.
یا دوسرے ماہ جب 2 ماہ کا بچہ ہوگا تب دوسری انجیکشن لگا دینا، جب 1 ماہ کا ہوگا تب پہلا لگا دینا، اور اس کے بعد جب 6 ماہ کا ہوگا تب تیسرا لگ جائے گا، اور اسی طرح ہر 6 ماہ بعد بڑی چھوٹی بکری کو آپ نے ای ٹی وی لگاتے رہنا ہے۔ لیکن بچوں کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلا ٹیکہ 1 ماہ بعد، دوسرا ٹیکہ دوسرے ماہ، اور تیسرا ٹیکہ 6 ماہ بعد۔ بڑی بکری کو یہ سال میں 2 دفعہ ہی لگتی ہے۔ میں آپ کو پورے یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جو پوائنٹس میں نے آپ کو آج بتا دیے ہیں، اگر آپ ان کے اوپر مکمل طور پہ عمل درآمد کریں گے انشاءاللہ تعالی، میں 100% تو نہیں کہتا لیکن 95% تک آپ بچوں کی شرح مواد کو کم کر سکتے ہیں، اور آپ اپنی پروفیٹیبلٹی کو بڑھا سکتے ہیں، اور آپ کامیاب گوٹ فارمر بن سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔